Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, main Sayyid Azharuddin Husseini aapka hamare YouTube channel Ruhani Amal mein purtabak istiqbal karta hoon. Baaz martaba aisa hota hai ki hamare ghar mein chote bacche hote hain jo apne dard ko bayan karne se qasir hote hain aur rona shuru kar dete hain aur doctoron ki bhi samajh mein nahi aata ki ye rone ki kya وجہ ہے تمام ترکیب علاج و معالجے کے بعد بھی بچہ رونا بند نہیں کرتا اور بعض مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے کہ بچہ مسلسل روتا ہی رہتا ہے ایسے وقت میں اس عمل کو ایک بار ضرور آزمائے عمل یہ ہے کہ وہ رونے والے بچے پر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم وخشیت الاصوات للرحمن یہ پڑھ کر دم کریں پھر اس کے بعد یہ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم نخ اختیمو علا افواہیہم آپ اس کو اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں یہ بچے پر پڑھ کر دم کرتے جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم وخشیت الاصوات للرحمن بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم نختیمو علا افواہیہم یہ پڑھ کر بچے پر دم کرتے جائے اور اسی کو جو اسکرین پر چل رہا ہے تو اس کو کالے روشنائی سے بچے کے گلے میں لکھ کر ڈالے تو انشاءاللہ العزیز وہ بچہ رونا بند کر دیں گا تو اس عمل کو ضرور آزمائے اور آپ کو کسی طرح روحانی اعتبار سے کوئی پریشانی ہو یا تشخیص کروانا چاہتے ہو تو کمنٹ ضرور کریں تو دیجئے آپ کے اس خادم سید اظہر الدین کو اجازت پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ